ये मेरा बेटा था, इसको दफन करवाई है, इसके बैठने का कुछ अंदाज ऐसा है, मुझे मजबूर कर दिया कि मैं ये था। इसका तेजस इंतजारी आपके जगह के बैठ जाना को याद करना मुझे मजबूर कर जी जी। और इसका बैठना ऐसे है, मुझे लगता है ये रोजे के सौ से बैठे آپ بھی سارے روزے کے سامنے بیٹھے ہیں اور ہم کہہ رہے ہیں، میں بھی کہہ رہے ہیں کہ مہمایا سلطانا کرم تمائے میں لفظ کہنا نہیں سکا، کسی باواں چوتری نے داد دیتی ہے تھوڑی مہربانی، میں کہنے لگا سی نام ہے زندگی جی وہ اچھی مسجد دیکھی کہ نام ہے یہو جی اچھی چپ دیکھی، اللہ کا شکر ہے تسی بولے روزے دے سامنے جالیاں دے سامنے میں گاتا مہربان سلطان سلطان پڑھ کے لکھ بنائے بنا ہوئی کمال ہے ککھوں پڑھ کے لکھ بنائے نہیں بھلا ہو میں کلر شور شور زمین آپ کے کرم مجھے یاد ہے وہ سرا سرا کہ بنا کی زندگی تھی میں خواب چھانتا تھا مجھے کون جانتا تھا یا رسول اللہ تیری عطا سے پہلے پردے اے پردے پردے دل مدینہ بنائے بیٹھے ہیں دل مدینہ بنائے بیٹھے ہیں آج ہم خود بخود نہیں بیٹھے ارے آج ہم خود بخود نہیں بیٹھے ارے ہم تو ان کے بٹھائے بیٹھے ہیں ہم تو ان کے بٹھائے بیٹھے ہیں یہ عشق والے شادی یہ عشق والے حضور کی طرف اپنا تابا بنائے بیٹھے ہیں اپنا تابا بنائے بیٹھے ہیں اور جن کی
سجی ہوئی ہے یہاں آج جل کی محفل سجی ہوئی ہے یہاں سرکار کا نام لے کے تو کپن والے کرم کمار اچھے سے جانا ہوئے مدینے نا جیڑا وہ سراب قبر بنا چجے لکھ کے کفن کے نام سرکار والا کفن گلے دے وچ لٹنا چجے اور بند قبر سردار دی کرن لگا مٹی شہر مدینے کی پانچ صلی اللہ علیہ وسلم کس جمعہ پہ
ایک لفظ آ نہیں سکتا یا رسول اللہ سبحان سکتا میں کیا کروں اب دعا تو ہاتھ اٹھے کیا اصل ہے شرم دعا تو ہاتھ اٹھے کیا اصل سب کی طرف سے حضور کی بارگاہ کے سامنے کھڑا ہوں رضوی صاحب کی طرف سے میں شیر کہہ رہا ہوں یا رسول اللہ ہمارے ہاتھ بھی خالی ہیں تو حسنِ دانا اسی بدنام زمانہ ہمارے ہاتھ بھی خالی ہیں ہمارے ہاتھ بھی خالی ہیں مدینے آ تو گئے ہیں سفر ہے شہر کا مدینے آ تو گئے ہیں سفر شہر کا اگر حضور بولے شرمندہ ہو بولے تو صحیح مدینے آ گئے سفر شرمندہ اچھا میرے بیٹے نے کہہ دیا کہ میں سب سے اس کو بیٹھ کر یہ شعر زور سے سن لیا مجھے یقین ہے مجھے مجھے یقین ہے اپنے کریم آقا پر کہیں گے روز حشر وہ کہیں گے روز حشر لاؤ ادھر سید